عزیزم سید راحیل کاظمی سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ حسینیت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. آپ نعرہ صلوات سے استقبال کریں. ایک مرتبہ اور صلوات پڑھیں. سکینہ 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 نہیں لوٹ کر اب تو آئے گا بابا, نہ سینے پہ اپنے سلائے گا بابا, نہیں لوٹ کر اب تو آئے گا بابا, نہ سینے پہ اپنے سلائے گا بابا, نہ خود کو یوں تڑپاؤ تم سکینہ, سو جاؤ تم اللہ, نہ خود کو یوں تڑپاؤ تم سکینہ, سو جاؤ تم. وہ پہلا زمانہ نہیں ہے سکینہ, یہ پردیس ہے یہ نہیں ہے مدینہ, یہ اب خود کو سمجھاؤ تم سکینہ, سو جاؤ تم اللہ, نہ خود کو یوں تڑپاؤ تم سکینہ, سو جاؤ تم. یوں زندہ کی گرمی میں رہنا پڑے گا, جدائی میں بابا کی رونا پڑے گا, جدا ہم سے ہو جاؤ تم سکینہ, سو جاؤ تم اللہ, نہ خود کو یوں تڑپاؤ تم سکینہ, سو جاؤ تم. میں بابا کا سینہ بلاؤں گی کیسے, زمین پر بلا سو میں پاؤں گی کیسے, مجھے بائی بتلاؤ تم سکینہ, سو جاؤ تم اللہ, نہ خود کو یوں تڑپاؤ تم سکینہ, سو جاؤ تم. میں بابا کا سینہ بلاؤں گی کیسے, زمین پر بلا سو میں پاؤں گی کیسے, مجھے بائی بتلاؤ تم سکینہ, سو جاؤ تم اللہ, نہ خود کو یوں تڑپاؤ تم سکینہ, سو جاؤ تم. میں بابا کو اپنی مصیبت بتاؤں, لہو اپنے کانوں سے بہتا دکھاؤں, جو بابا سے ملواؤ تم سکینہ, سو جاؤ تم اللہ, نہ خود کو یوں تڑپاؤ تم سکینہ, سو جاؤ. میں زندہ کی گرمی میں تنہا ہوں بابا, یوں رو رو کے شاید میں مر جاؤں بابا, یہ کہنے ہی آ جاؤ تم سکینہ, سو جاؤ تم اللہ, نہ خود کو یوں تڑپاؤ تم سکینہ, سو جاؤ تم.
نہیں لوٹ کر اب تو آئے گا پاپا، نہ سینے پہ اپنے سلائے گا پاپا، نہ خود کو یوں تڑپاؤ تم، سکینہ سو جاؤ تم، اللہ نہ خود کو یوں تڑپاؤ تم، سکینہ سو جاؤ تم، صلوات پڑھو۔